मैं तो तैयार हूँ, अभी तैयार, तो मेरे भाई अभी तैयार हूँ, उन्होंने आपको इसी वक्त चैलेंज किया, तैयार आप हूँ। लगाए लाइव, आप लाइव लगाए, बैश भाई आ रहे हैं, बैश भाई अल्हम्दुलिल्लाह आपको ज्वाइन कर लेंगे, कोई बैश टेंशन वाली भाई बात नहीं। मेरे साथ रूल तय कर लें, शराइत और नहीं ज़वाबित नहीं, तय यहाँ कर पे लें, अभी हाँ जी 5 यहीं मिनट पे, में मैं तय कर, तो मैं आप एक 5 मिनट काम में क्यों नहीं लाइव कर हो लेते, जाऊंगा। आप हाँ तो यहीं मैं पे क्या लाइव लगा ले, अभी लाइव लगी तो हुई, अभी कर ले उनसे डिबेट, वन टू वन लाइव कर ले लगाए अभी। आप लगाएं, उन्होंने मुझे खुद चले कहा। ठीक है, अगर आपको भरोसा है हम आपको टाइम देंगे तो यहीं पे कर ले अभी, मैं खुली कहता हूँ कि किताब इन्होंने उन्हें बंद मुझे कर लो। कहा, हाँ इन्होंने मुझे कहा है कि आप लाइव लगाएं, मैं चैलेंज करता हूँ आप क़यामत तक नहीं लगाएंगे। मैंने कहा मैं आपका चैलेंज एक्सेप्ट करता हूँ, बस मुझे ये बता दें कि अगर बस ना किसी ये बस वाले रहने दो ना यार, ये बात करते हैं ना, अगर किसी सिर्फ की मतलब बात नहीं ना, मिर्जा साहब के चैलेंज खिलाफ हो गया, निकल आई नहीं नहीं, वो फिर वाज़े उनसे तौर वो पर, जवाब तो देंगे, ये ये किसका, तब जवाब देंगे। ये दलाइल नहीं है, ये शराइत और ज़वाबित है, इन्होंने मुझसे शराइत पूछा है ना। वापस वो कोई हो ही नहीं रहे ना अभी, जब आप इन्होंने लोग चैलेंज चैलेंज की, एक्सेप्ट कर लिया है, सामने हाँ बैठे अपनी चीजें शराइत और डिसाइड ज़वाबित तय करें, करे फिर, फिर कंटिन्यू करें, इस शराइत और तरह नहीं ज़वाबित तय होता। करे ना मेरे साथ, अभी तय कर लें शराइत और ज़वाबित। कर ले बैच भाई बैठे हुए, जी शराइत बैश भाई, वो नहीं, अगर किसी आप बंदे लगाएं की, डिबेट। हाँ मिर्ज़ा मसरूर साहब, मिर्ज़ा नासिर साहब, मिर्ज़ा ताहिर साहब, मेरे मिर्ज़ा भाई अभी बशीर, जो है डिबेट जब तक शुरू बशीर नहीं होती अहमद अहमद सवाल नहीं किया साहब, जाते थे। या राशिद भाई, आप मुझे टोके ना, मुझे बात करने दें, उन्हें मैं टाइम बैच भाई देता इस हूँ। बात को रिस्पॉन्ड नहीं देना चाह रहे ना, आप समझ नहीं रहे ना, वो नहीं चुप वो बैठे दे हुए रहे क्यों, रिस्पॉन्ड, बड़ी क्योंकि अच्छी बात है। वो राशिद इस भाई, बात को नहीं दे रहे, वो इस चीज को रिस्पॉन्ड एक करना नहीं चाह रहे मिनट, ना। एक मिनट मुझे इसकी भी बात दीजिए। लेंगे, मैं वाजे अगर कोई दिखा दूं, ये मुझे दिखा दे, मैं हाँ मैं बताता हूँ, अगर ये मुझे दिखा दे ना किसी बंदे की बात, मैं अल्लाह के नबी की बात लूंगा, मैं उस बंदे की बात को दीवार पे मारूंगा। इमाम हनीफा से लेकर आज तक के हर आलिम को ये कह दे कि मैं मारूंगा, हम अभी डिबेट कर लेते हैं, अभी 5 मिनट में डिबेट लगा लेते हैं। जी बिस्मिल्लाह, भाजपा भाई जवाब दें। वैसे वो साइलेंस इज द आंसर टू, वो आपको इस तरह नहीं, वो उनका बेसिक आपने चैलेंज दिया उन्होंने, आप अपनी डिबेट लगाए, वो आएंगे वहां पे जो जी उनसे आपने देखिए अब आपने रिक्वेस्ट की, उन्हें रिस्पॉन्ड नहीं दिया, राशिद तो भाई उनका मैंने तो रिस्पॉन्ड उन्होंने अभी, पहले दे दिया है। एक सेकेंड ना बिलाल भाई, सिंपल सोल्यूशन है, ब्रॉड लगाएं, उनको इनवाइट करें, वो आते हैं, वही पे सब कुछ डिसाइड कर लें। बैश भाई कौन से छोटे बच्चे हैं, वो ये रूल हम वहां सबसे पर, ज्यादा इल्म ये रखते रूल हैं, वहां पर नहीं तय नहीं होगा। सुन लेना यार, सुन लेना, वो मच्योर आदमी है, वो हमारे बड़े भाइयों की तरह मेरी है, वो बात शायद सुनो, क्योंकि की ठीक उम्र के होंगे, तो ठीक। वो बच्चे नहीं है, सो ही नोज व्हाट ही इज डूइंग। तो आप उनको फोर्स नहीं कर सकते कि यार अभी मुझे इस चीज का जवाब दो तो ऐसे बात होगी, नहीं। उन्होंने चैलेंज दिया, यू एक्सेप्ट इट, टर्न ऑन योर बॉडी वर्ड, यू जॉइन योर स्टोरी एंड्स, मैं आपकी बात मानता हूँ, लेकिन मुझे एक बात सिंपल बताएं, खत्म हो सुन लें, ना। क्या जो डिबेट होती है उसके रूल पहले मेरे तय भाई होते हैं डिबेट या देखे डिबेट? देखे बैश भाई, देखे देखे अच्छा यार, एक डिबेट मिनट, आपकी, एक मिनट बिलाल साहब और राशिद साहब, एक मिनट, ये ना नीचे बड़े अच्छे प्यारे दोस्त आए हैं, वैस साहब जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? जी शुक्र अल्लाह का। मैं चले बहस तो चलती रहेगी, सलाम तो कर लें आपसे। शुक्रिया, थैंक यू सो मच आपका। तो ये वेलकम। बिलाल भाई के साथ क्या हो रहा है? मुनाजरा है हो रहा है कोई? हाँ जी, ये अपना बैश भाई का और बिलाल भाई का मसला है, यही जानते हैं, मैं तो इतना नहीं मुझे पता, मैं तो बस सुन रहा हूँ। सही है जी बैश भाई अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, वैसे सब क्या हाल है? वालेकुम सलाम, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप सुनाएं, आप कैसे हैं? जी जी अल्हम्दुलिल्लाह। जी अस्सलाम वालेकुम बैश भाई, आप हैं? ज़ाहिर है सुन तो रहे होंगे, बात कही है हाँ उन्हें। जी, शायद किसी चीज में बिजी हो गए होंगे, टेम्पररी अभी आ जाते हैं, कोई बिग डील नहीं है। तो बैक टू व्हाट आई सेड, आप उनसे देखें, ही इज द ग्रोन मैन, ही कैन हैंडल द होल सिचुएशन, आपको उनसे खुद बात करनी चाहिए, डिसाइड कर लेना चाहिए। आप इसको हैंगिंग नहीं रह सकते कि यार अब मैं उनको समझाऊं या आप उन्हें समझाएं, ही इज नॉट अ चाइल्ड। उन्होंने जो बोला है, आई एम श्योर यू स्टैंड, वो अपनी जगह खड़े रहेंगे। आपने उनका चैलेंज एक्सेप्ट किया, आपने अपनी ग्राउंड खड़े हैं, उनको ब्रॉड लगाए, इनवाइट करें, वहां सब डिसाइड कर लें, नहीं तो यहाँ बात करनी यहाँ कर लें। राशिद भाई लेकिन जैसे भी देखिए, आप लोग ये आप माशाल्लाह मेच्योर हैं, बड़े पढ़े लिखे आदमी हैं, मुझसे ज़्यादा पढ़े लिखे हैं, ज़्यादा इल्म रखते हैं। आपको एक पता है कि असूल जो होता है वो हमेशा पहले तय होता है। ब्रॉड लगेगी, मुझे कोई एतराज़ नहीं है, मैं आपको राशिद भाई आपको वहाँ पे मॉडरेटर बना दूंगा, आप मैनेज कीजिएगा, आप जिसको चाहे नीचे उतारें, चाहे मुझे इनको ऊपर नहीं तो यहाँ कौन सा रखिए। मसला है बिलाल? नहीं नहीं हाँ उन्होंने जी, मुझे चैलेंज किया कि आप लगाए ब्रॉड, मैं लगाऊंगा। वो उन्होंने कहा है ना कि आप ये ना बोले कि मेरे पास ये चीज नहीं है, मैं हाँ हाँ फलाना मैं पेपर लगाऊंगा, उन्हें दूंगा, मैं आपको नहीं फलाना कहा, निकाला उन्हें दूंगा। कहा है कि मैं आप सबको चैलेंज करता हूँ, आप हाँ तो जितने उन्होंने भी मुझे हो। कहा है ना, तो मैं करता हूँ एक्सेप्ट, हाँ जी, मैंने एक्सेप्ट किया है उसको, उसमें कोई मसला नहीं है मुझे। हाँ जी, पूछ रहे उन्हें।
जी जी, मैं तो इस पे कोई मसला नहीं है मेरा। मैं तो हमेशा राशिद भाई, मैं तो हमेशा सुकून से बात करने का आदी हूँ। ये चीज़ों से मैं वैसे ही मैं नहीं चाहता कि कोई किसी जो बदमज़गी को फैले। बड़े अच्छे माहौल से बात तरीके से बात होनी चाहिए, अच्छा माहौल होना चाहिए। ये कोई ये क्यों कर अबू बकर साहब आपके आए हुए हैं नीचे, जानते हैं आप अबू बकर को? ये बिल्कुल जानता हूँ। हाँ जी। यही है, अभी आप सबको जानते हैं, मैं इन्हीं की बात कर रहा था। यही जो आपका क्रू है ना, राशिद ये भाई, जो यहाँ पे भाई साहब ने 10 ये बातें जो मुझे गलासत सुनाई। बकते हैं ना, गलासत तो बैश इनको भाई ने भी चाहिए बात बोली है ना। एक अभी मुझे 10 नहीं पता, बातें उन्होंने कहा मुझे ही इज बोली है। रिस्पॉन्सिबल फॉर हिज ओन, राइट, ही इज रिस्पॉन्सिबल फॉर हाँ, हिज तो ओन। वो भी लेकिन मैं रिस्पॉन्सिबल है एक फिर। बात कह देता हूँ, देखिए, मुखालफत करनी, बुक्स पे ऑब्जेक्शन करने, ठीक है, वो करें, लेकिन जब आप लोग उस पे घटिया बातें शुरू कर देते ना, आपको ये शायद घटिया रियलाइज नहीं बातें होता। आपकी तरफ से भी देखिए होती हैं राशिद भाई। देखिए देखिए, मैं जो अगर हमारी तरफ से कोई करता है ना, तो वो गलत है, मैं उस चीज को तो मेरी जस्टिफाई नहीं तरफ कर से रहा भी हूँ, कोई करता है तो ठीक है गलत ना। है। देखिए ना, मैं भी तो यही लेकिन कह रहा हूँ तब अगर से। अब मुझे ये बताएं ना कि देखे, अब आप बताएं हमारी कौन सी ब्रॉड लगी हुई है जो डिवोशन है, कि जो दिखा रही है सिर्फ कि जो गैर जमात मुसलमान है, उनकी डॉक्यूमेंट्रियां खोल के बैठी हो, उनके हाँ, हालात मुस्लिम खोल के करते हैं यूट्यूब ऐसे। पे। मुस्लिम मुस्लिम ऐसे ही करते साहब, हैं। मुझे पता है वो करते हैं, मैं रोज देखता हूँ उनकी ब्रॉड भाई। हाँ, वो हाँ जी। हमेशा चीजें दुनिया को दिखाने के लिए करते हम भी हैं। दुनिया को दिखाने के लिए करते हैं सर। भाई भाई, तुम किताबों में से निकाल के उन पे हंस रहे हो, घटिया बातें कर रहे हो, ये क्या लोगों को भाई दिखा रहे हो? सेम घटिया भाई वो बातें तो मुस्लिम लोगों की करता है। वीडियो दिखा रहे हैं, वो आपके उलमा की वीडियो दिखा रहे हैं, वो तो यूट्यूब से दिखा रहे हैं हम आपके। भी आपके नहीं उलमा की भाई, वीडियो और उनकी किताबें दिखाते हैं सर। किताबें अच्छा आप कभी दिखाना, आइए। बिलाल भाई, बिलाल आप एक भाई कभी मेरे बीमार ऊपर आइए क्या इंसान सर। पे हंसना, एक बीमार मेरे ऊपर इंसान की क्या बीमारी इतराज पे किया गया हंसना। जी? यार ये देखो पीछे, ये देखे ना, ये इसी को बोलते हैं ना रिस्पेक्ट, म्यूचुअल रिस्पेक्ट होनी चाहिए। मैं आपसे नहीं बात कर नहीं, रहा हूँ, मेरे बीच में ऊपर जो अपना बोलना इतराज चाह रहा किया है। गया है, बताएं क्या इतराज है मेरे ऊपर जी? कोई भाई, तुम पे कोई इतराज नहीं किया मैंने, इसको बोला यही आपके यार है ना, यही आपके दोस्त है ना, यही हाँ आप ही हाँ, का मेरे क्रू है ना, भाई मैंने हैं, यही मेरे बोला है। बड़े भाई हैं सर। हाँ, तो मैंने यही बोला, ये आपका क्रू है, नहीं है आप हाँ किसके क्रू? हाँ, बिल्कुल क्रू है। तो बस बात इसमें खत्म क्या हो है? गई। ਤੇ ਅਬੂ ਬਕਰ क्या ਸਾਹਿਬ कौन ਤੁਸੀਂ सी ਇਹਨਾਂ ਦੇ दिक्कत है? ਦੁਸ਼ਮਣ हो? नहीं, मैं इनका दोस्त हूँ, लेकिन मेरे ऊपर कोई ਆ ਤੇ ਫਿਰ इतराज हुआ है ਤਕਲੀਫ कि मैं ਤੁਹਾਨੂੰ कोई ਕਾਦੀ ਹੋਣ ਡਈ ਹੈ? ਫਿਰ गलाजत कोई ਦੋਸਤਾਂ मैं ਦੇ ਵਿੱਚ बकता ਕਾਦੀ हूँ तकलीफ तो ਹੋਣ ਡਈ ਹੈ? नहीं नहीं, अजीज मुझे भाई, ਦੋਸਤ कहा ਦੀ जा गल रहा तकलीफ है तो कि मैं कोई हमारी बात गलाजत है ना, बकता हूँ। आपके मैं लोगों को चैलेंज है ना करता हूँ इस बात पे। तकलीफ। ਆ ਤੇ हाँ, ਫਿਰ तो मैं चैलेंज ਦੋਸਤ करता हूँ। ਨੂੰ ਤਕਲੀਫ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਉਹਨੂੰ ਫਿਰ ਖੁਸ਼ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ कि मेरे दोस्त अजीज ਦਾ भाई, की तकलीफ फखर ना तकलीफ लिया। तो हमेशा मुखालिफ को होती है ना। आपको तकलीफ है तो आप आए हमारे पास सर, बताएं नहीं कौन सी सानू बात कोई है। तकलीफ नहीं भाई थोड़े तो। नहीं नहीं भाई, हम ठीक हैप्पी है, वेयर वी ठीक आर, है, ठीक है। जज साहब अस्सलाम वालेकुम, काफी देर हो गई है, काफी देर से अच्छा बात दूसरी। अच्छा बिलाल भाई, मुझे भी इनका चैलेंज एक्सेप्ट है और मेरा भी चैलेंज है। इन्होंने जो मुझ पे इतराज किया ना, मैं गलाजत बकता हूँ, मैं इनकी गलाजत दिखाऊंगा कि ये गलाजत बकते हैं। मेरा नहीं चैलेंज है। अबू बकर साहब, ये तो गल कोई झूठ नहीं है, ਤੁਹਾਡਾ मुंह जड़ा ना वावा गंदा है थोड़ा बहुत। मैं दिखाऊंगा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नंगी और बिल्कुल नंगी गालियां दी हैं मर्जियों ने। मैं चैलेंज करता हूँ, किसने दी है? अबू किसने बकर दी ने है? दितियां ने जी, अबू बकर ने। बिल्कुल मर्जियों ने अबू बकर ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन को सा देना? नंगी अबू बकर ने सिर्फ दितियां झूठ, ने गालियां ना, अबू सिर्फ बकर झूठ ने। भाई, रसूलुल्लाह हर सल्लल्लाहु अलैहि एक वसल्लम चीज को नंगी सफेद गालियां दी हैं। मेरा झूठ, चैलेंज ये है। झूठ, और अबू बकर हुन भी गालियां सफेद झूठ, देते हैं। मेरा सफेद झूठ। कोई नहीं सकता कि कोई अहमदी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुरा भला बोल नहीं नहीं, सके, हो सकता है, हो उसकी सकता शान है, भी सुन सके। हो सकता है राशिद नहीं वो भाई। अपनी गल नहीं करता नहीं भाई, है कि ओने नहीं नहीं हो हो सकता सकता है ना। राशिद भाई, वो मेरी बताओ भाई, ब्रॉड पर मैं एक मेरी सेकंड, मलिक साहब, एक सेकंड, मैं कहता हूँ कि वो बंदा अहमदी नहीं है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हाँ, ये ठीक है, तो ये आप इन्हें कह रहे अपना हैं बंदा कि नहीं पेश है। किया होना है ना। हाँ इन्हें जी, अबू बकर मुझे का पता है बंदा दिल भाई, भेजा होना फेक है। आईडीज बना के बातें करते हैं। हाँ जी। मैं कहता हूँ, मैं और मेरी अगली 7 पुश्तों, पिछली 7 पुश्तों गिना लो तो फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि ए वसल्लम अबू बकर पे भी कोई तेरा बात नहीं करे। ड्रामेबाजी जड़ी है ना, इत्थे मेरे को बह के मैंने नहीं ना चलनी, मैं उस तेनू बंदे पे जानना। लाखों करोड़ों लानत है मेरी तरफ से जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक लफ्ज भी बोले। बड़ी अच्छी बात, भाई वो नहीं माशाल्लाह। हमारी इन्हें शान है, खुद हमारी बंदा जान बयान है। किया होना ना, बड़ा घटिया बंदा है अबू बकर मुझे जड़ा ना। पता है, अजीज लोग बादल फेक ये- साहब, आईडीज अजीज बना के बादल करते हैं, साहब, सारा ये पता ज़बान मुझे। ना इस्तेमाल करें, घटिया बंदे आपके। नहीं देखो ही ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਬਲਾਲ ਸਾਹਿਬ, नहीं, ਤੁਹਾਂ मुझे ਸਾਨੂੰ आप ਕਦੀ ना नहीं कुछ कहें, किया, मेरे ਤੁਹਾਨੂੰ भाई नहीं को कहना। मेरी मौजूदगी में और कहेंगे तो जुबान ये बड़ा गंदी ना मसला है इस्तेमाल करे। भाई। देखो ने ज़बान तुम गंदी बतला आपकी रहे तरफ हैं से होती नबी है करीम पहले। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत ही नहीं करता, रसूलुल्लाह अल्लाह की सल्लल्लाहु अलैहि लानत हो वसल्लम जिसने की। अल्लाह के नबी के ऊपर गालियां दी हैं। ਇਹਨੂੰ ਸ਼ਰਮ नहीं आती रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु जिस अलैहि बंदे वसल्लम ने के अल्लाह बारे के च नबी की बोलता है? तरफ गालियां मंसूब की हैं, बगैरत गालियां इंसान दी है, हैं, मैं अल्लाह कहता की मैं अल्लाह जड़ा की लानत है उसके ऊपर। घटिया इंसान है जी कि बिल्कुल, बंदे जो प्यार जिस करके बंदे ने ये रसूलुल्लाह गालियां दी हैं सल्लल्लाहु वो अलैहि घटिया वसल्लम को गाल इंसान है सर, कटवाता है, अल्लाह की लानती। लानत है हाँ जी, उसके ऊपर।
बिल्कुल मैं तो इल्जाम, आपके झूठ साथ पे पेश कर रहा इल्जाम हूँ। लगाने के लिए वालेकुम। ये एक एक सेकंड। वाकया, 1 मिनट ठहरे जरा, आप काफी देर सिर्फ से सुन रहे हैं। इल्जाम लाने वास्ते ते बंदे तैयार करके तो मैं गाना कहता हूँ जट सर साहब, जी, जिसने ये जट काम साहब किया एक वो मिनट जरा, लानती है। जट साहब मैं बगैरत बात करना इंसान चाहता हूँ, आप लानती। ठहरे जरा। उसमें कोई ऐसा मसला ही नहीं है, वो लानती है जिसने जी ये अस्सलाम काम किया। वालेकुम बिलाल साहब, 1 मिनट ठहरे जरा। ये जी अबू बकर जो अभी आया था, ये कह रहा था कि हजरत मसीह सलाम ने अपनी किताबों में नौज बिल्ला हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गालियां दी हैं। ये ਮੈਨੂੰ बात ਪਤਾ है ਹੈ ਮਲਾਲ ਹਨੀਫ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਮੁਹੱਬਤ ये ਕਰਦੇ ਹੋ ਹਜ਼ੂਰ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈहि ਵਸੱਲਮ ਨਾਲ सर ये जी, जो ਮੇਰੇ ये ਤੁਹਾਨੂੰ यहाँ ਕੋਈ तक ਸ਼ੱਕ के ਨਹੀਂ आज अबू ਦਾ भाई, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਡਬਲ मिर्जा ਕਰਦਾ साहब ने किताब का ਮੁਹੱਬत नाम लिया है? मैं देखे, ਤੁਹਾਡੇ हाँ ਨਾਲੋਂ जी ਬਲਾਲ उन्होंने हनीफ लिया है, साहब इन्होंने कहा है डबल कि मुहब्बत किताबों में करना लिखा हजूर हुआ है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते हाँ हाँ, कहा अभी किताबों में अमीन लिखा भाई, है, बिल्कुल। हाँ तो अभी जी आप बात, ऐसे मेरी करें बात अमीन सुने, भाई। जी जी। मेरी बात सुने। मैं ये कहना चाहता हूँ कि देखे, पंडित जो लेखराम था वो एक जगह पे हज़रत मसीह मौद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिला और उनके साथ एक उनके दोस्त थे हज़रत मसीह मुस्लिम के। तो पंडित लेकर आम था, उसने हज़रत मसीह मौद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी को सलाम किया। उन्होंने कहा कि अस्सलाम वालेकुम। मिर्ज़ा साहब ने उनकी सलाम का जवाब नहीं दिया। उन्होंने फिर कहा, 2 मरतबा कहा, तीसरी मरतबा उन्होंने कहा, जो उनके साथी थे उन्होंने कहा कि पंडित आपको जो वो सलाम कह रहा था, आपने उनका सलाम का जवाब क्यों नहीं दिया? हज़रत मसीह सलाम ने फरमाया, ये मुझे तो सलाम कहता है और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे गंद उछालता है, उन्हें गालियाँ निकालता है लोगों के सामने। मैं इसके सलाम का क्यों जवाब दूँ? हज़रत मसीह सलाम की तो मोहब्बत ये थी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, और एक बंदा उसका सलाम का जवाब नहीं दे रहा जो हिंदू था, पंडित था, तो उसके ऊपर ये इल्ज़ाम लगा के चला गया है। ये वही लोग हैं जिन्होंने ਅੱਛਾ नबी के ऊपर गंद उछाले ਅਮੀਨ हैं। ਸਾਹਿਬ 1 ਮਿੰਟ ਮੈਨੂੰ ਜਵਾਬ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਦੇਣ ਦਿਓ ਵਿੱਚ ਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਮਸੀਹ ਮੌਦ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਇਹ ਮੁਹੱਬਤ ਰੱਖਣ ਰਸੂਲ ਕਰੀਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈहि ਵਸੱਲਮ ਨੂੰ, ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਰਸੂਲullah ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈहि ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਮੰਨ ਕੇ ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਮਸੀਹ ਮੌਦ ਨੂੰ ਮੁਹੰਮਦ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਉਹ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈहि ਵਸੱਲਮ ਨੂੰ ਛੱਡ ਦਿੰਦੇ। ਵਾਹ ਤੁਹਾਡੀ ਸੋਚ, ਕੀ ਸੋਚ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ? अनिल ਅਸੀਂ भाई ਤਾਂ ये ਮੰਨਿਆ ਹੀ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈहि ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਹਜ਼ਰਤ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ, ਨਹੀਂ ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਕੌਣ ਨੇ? ਜੇ ਰਸੂਲullah ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈहि ਵਸੱਲਮ ਨਾ ਹੋਣ ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਕੌਣ ਨੇ? हाँ ठीक है, ਉਹ ਭਾਈ ਦਿਮਾਗ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕਰਵਾਓ ਆਪਣੇ ਦਾ। बात करने दें ना सर, बात करने दें। अच्छा चले मैं एक दो बात कर लूँ। मुझे कुछ बात करने का मौका मिलेगा? बिलाल भाई मुझे बात करना दे ज़रा। ठीक है, करें आप बात, फिर मुझे बाद में अच्छा ये बात कर रहे थे कि मिर्ज़ा साहब जो हैं वो किसी को गालियाँ नहीं निकालते, अगर इनके किताबों से साबित कर दिया फिर। जी दिल भाई उनको बड़ा अच्छा जी, आपने मुताबिक कर दिया। एक सेकंड बिलाल साहब, आप जरा प्लीज अपना उन्हें बड़ी स्क्रीन पर तो करती है ना भाई। एक सेकंड ना, करते हैं ना स्क्रीन सर, आप ਨਹੀਂ ਇਹ उसकी ਆਪਣਾ हमें वो नहीं ਹਵਾਲਾ चाहिए। ਦੇਣ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ क्लोजर जरा ਅਮੀਨ ਭਾਈ दिल भाई, ਬੈਠੇ ਨੇ, ਉਹ ਕੱਢ ਲਾਂਗੇ। हवाले से पहले जरा अपना इंट्रोडक्शन दे देना, ये साहब है कौन? हमने इन्होंने मुझे कोई 500-600 करोड़ भेजा था, मुझसे आगे स्पेशल सवाल करेंगे। भाई आप पहले अपने आप को बताएं, आप है कौन? अपना इंट्रोडक्शन है जरा, मुर्शिद कौन भाई, है आपका, अगर आपका नाम आप क्या है, कौन से किताब के फिरके से हवाले से ताल्लुक कर रहे है? हैं तो इसमें तराज तो नहीं होना चाहिए। बिलाल भाई आपसे कन्वर्सेशन नहीं हो रही, आपको रिस्पेक्ट शो कर रहे हैं, आप अपनी रिस्पेक्ट को अपने पास रखें, आपको दी इज्जत, उसको इंसान को खराब नहीं करना चाहिए। बिलाल भाई, आप आपकी सिर्फ इतनी आपकी ये बात कन्वर्सेशन नहीं है। एक मिनट मेरी बात सुने, आप बिलाल 5 भाई मिनट के आपकी लिए ये अपना कन्वर्सेशन माइक नहीं है, म्यूट करें। आपसे अलग कन्वर्सेशन हो रही है, इसमें ना आए प्लीज। मैं रिक्वेस्ट करूंगा म्यूट कर लें। अभी भाई हम आप अपना नाम बताओ जी, ब्रांडेड साहब कौन है आप, जी कौन से मेरा फिरके से नाम ताल्लुक है? मोहम्मद हारिस है, मोहम्मद हारिस मेरा नाम है, ठीक है। हाँ जी, कौन से फिरके से ताल्लुक है आपका? फ़िरका मेरा कादियानियों के लिए एक ही है, मुसलमान। और भाई ठीक है। मुझे पता केड़े मुसलमान, मुझे अपना फिरका बताओ। भाई बरेलवी होगा, बरेलवी होगा, इसमें क्या ये है? फिरका लाजमी है बताना। बरेलवी हो, वहाबी हो या देवबंदी नहीं, हो, सारे सेम नहीं है ना, कादियानी सारे के सेम नहीं लिए है ना, हम मैं एक बताता हूँ, भाई हैं, सुनो एक ना। जान है। कादियानी के सेकंड ना, लिए हम ब्रांडेड एक साहब, भाई एक जान है, ब्रांडेड साहब, ठीक है जी। मैंने जी एक सवाल किया, आपने जवाब नहीं दिया, बात सुन लेना। मैं जी। बताता हूँ कि सारे सेम नहीं है। अहमद रजा खान बरेलवी साहब ने बोला है, सारे फिरकों का नाम लेके कैटेगोरिकली सुन्नी वाबी शिया अहले जेड़ा जेड़ा नाम है ना, उस बंदे ने अपनी किताब में लिख के बोला है, वो सारे के सारे जो है ना, वो इस्लाम से खारिज है, काफर है, पक्के काफर हैं, उनके माँ बाप के निकाह टूट चुके हैं, उनके जी। इलाज जो माँ बाप जो करते हैं वो खालिद जना है, जना है, ठीक है। ठीक है, उसने ठीक बोला है जो उनके कुफर में भी शक करे वो भी काफर है। तो अच्छा, आप मुझे ठीक। बताएं, आप कैसे कह सकते हैं कि सारे सेम है और सिर्फ हम अलग हो गए? तो उसने एक सेकंड, अभी- उसने बोला है जो एक सेकंड ना, उसने बोला साहब जी जनरेटर कि साहब, अहले तशरीह, जनरेटर तो साहब सुनो मुसलसल ना ना यार, बोलते एक जाएं, सेकंड दूसरों सुन को लो भी ना मौका दें, यार, दूसरों को भी मौका। इंटरप्ट नहीं, सुन लो ना। उसने बोला है भाई कि अहमदी तो सिर्फ एक दफा खत्म नबूवत के आप मुनकर मुझे है। भी बोलने दें ताकि आपकी तो मैं फिनिश होऊंगा तो आपको माइक देंगे ना। तो नहीं, उन्होंने आपकी बोला जी- है, एक सेकंड ना यार, सबर भी रखो ना। उन्होंने बोला है जो अहमदी है एक दफा खत्म नबूवत के मुनकर है,
جو اہل تشیع ہے وہ 12 دفعہ ختم نبوت کے منکر ہے. میں آپ کو فتویٰ دکھا سکتا ہوں جو بریلویوں میں دیوبندیوں نے لگایا کہ یہ لوگ بھی ختم نبوت کے منکر ہیں. دیوبند پہ بھی فتویٰ لگا کہ یہ لوگ ختم نبوت کے منکر ہیں. تو بھائی تم لوگ کہاں سے ہوگے کٹے؟ تم لوگ صرف اس طرف کٹے ہوئے جیسے قرآن میں کہا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہتا ہے کہ یہ اللہ نے کہا ہے یہ جو تیرے دشمن ہیں سارے آپس میں پھٹے ہوئے ہیں، صرف آپ کی دشمنی میں کٹے ہوئے ہیں میں. تو یہی تم لوگ کا حال ہے. تم لوگ صرف ہماری دشمنی میں کٹے ہوئے ہو، ورنہ تم لوگ ایک دوسرے کو ولد الزنا، واجب القتل، کوئی جہنم کا کتا آتے، کوئی کشت کوئی کش. تم یہاں آگے ہو بھائی کہ مرزا صاحب نے گالیاں دی. تو بھائی اب مجھے بتاؤ، یہاں تو اب تم کہو کہ احمد رضا خان بریلوی جو تھا وہ ایک جھوٹا کذاب دجال تھا. یہاں بولو جی جو سارے کے سارے فرقے بریلویوں کو چھوڑ کے وہ سارے کے راشد بھائی سارے ابھی آپ ولد زیادتی کر الزنا. رہے ہیں، زیادتی کر رہے ہیں، نہیں بس یہ کون بولا ابھی یہ سے بڑی بھائی؟ زیادتی کر رہے ہیں. نہیں اگر نہیں میں نہیں آپ بھائی، کو ادھر کہوں بات ہو رہی ہے نا، میں نے جو پوچھا ہے اس کا سوال کا جواب دیں. یا تو اون کریں یا ریجیکٹ کریں، ایکسپٹ آپ کے کریں یا نزدیک ریجیکٹ کریں محمد بس. علی لاہوری کذاب دجال ہے؟ میں جو پوچھ رہا ہوں بھائی ایکسپٹ کرو اپنے محمد امام کو علی یا ریجیکٹ لاہوری بھی کرو. تو آپ کا فرقہ ہے نا، لاہوری میں فرقہ، نے جو جنبا سوال کیا کا ہے نا، میں نے فرقہ. جو سوال کیا ہے، نہ آپ نہ نہ ٹھیک، نہ نہ ظاہر میں ہے نے جو جو سوال پردہ کیا ہو جائے جماعت کو چھوڑ دے تو پھر خدا بھی ہوگا اس نا. نے کب جماعت کو چھوڑا تھا محمد علی لاہوری نے؟ بھائی یتیل ہاں بھائی یہ چھوڑ ٹاپک دیا. نہیں چھیڑنا نا، ہم نے ٹاپک چینج نہیں محمد کرنا، علی ہم نے ٹاپک لاہوری اور چینج نہیں جمبا کرنا دل صاحب جو بھائی. ہیں یہ تو تو مرزا صاحب بھائی کو میں ماننے جو والے پوچھ ہیں نا رہا ہوں، دونوں. میں نے کیا پوچھا ہے، میں نے کیا پوچھا بھائی؟ سنائی نہیں دیا میں بھی وہی پوچھ رہا ہوں. آپ یہاں آج. میں جو پوچھ رہا ہوں یہاں تو اس فتوے کو ایکسپٹ کرو یا ریجیکٹ کرو آپ پہلے، محمد پھر علی میں آتا ہوں لاہوری کے حضرت مسیح فتوے کو موعود کی طرف. ایکسیپٹ کرتے راشد بھائی؟ میں نے جو پوچھا ہے وہ بات کرو نا. میں وہی کر رہا ہوں، میں نے جو پوچھا ہے، آپ سمجھے میں نہیں، نے میں کیا وہی سوال کر رہا کیا ہوں. محمد علی نہیں لاہوری نہیں صاحب بھائی، نہیں نہ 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 جمبا نہ صاحب کے نہ نہ نزدیک نہ آپ بیٹا، سب، نہیں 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 جمبا نہیں صاحب بھائی، کے نزدیک نہیں آپ نہیں نہیں فاسق نہیں ہیں. سر جی سر جی جمبا صاحب آپ کو سر جی یہودی نہیں کہتے ہیں، نہیں یقین نہ مانیں. نہ نہ نہ. بلال بھائی تو یہ بھی جمبا اپنے ڈھونڈ یا کھمبا جھوٹے ڈھونڈ، نبی کی تمہیں زبان کہیں چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی. میں نے سمپل سوال کیا ہے، مجھے جواب دو. میں جو میں نے جواب دے سوال رہا کیا ہے ہوں اس کا جواب ابھی. میں جمبا نے کیا صاحب کے پوچھا ہے. نزدیک آپ کیا فاسق ہیں تو آپ مانتے ہیں اچھا کیا جی، فاسق احمد ہیں؟ رضا خان بریلوی جمبا بن گئے. ہاں جی، احمد رضا خان بریلوی جمبا بن گئے. نہیں جمبا صاحب مرزا صاحب کو مانتے ہیں میں نا. احمد رضا خان بریلوی کی بات کر رہا ہوں، تو جمبے کی ٹانگوں میں کیوں گھس رہا بیٹا؟ جمبا میں صاحب نے بھی جو سوال کیا اس قادیانی کی ہے بات نا، کرو. مرزا صاحب کو مانتے نہیں ہیں. نا، ہیلو ہیلو، تم ہوں. جہاں مرضی چھپنے کی کوشش کرو. احمد ٹھیک رضا ہے، خان کی بریلوی کا فتویٰ تمہارے پہ تلوار لٹک گئی ہے. اب مجھے تو جواب دو. جمبا صاحب کا کیا فتویٰ بھی آپ پہ تلوار ہی ہے. بھائی جمبا کیا تیل لینے بھائی؟ میں تجھے جو سوال کر رہا ہوں سنائی نہیں دے محمد علی رہا؟ لاہوری اور عبد الرحمان میں جو مصری کا پوچھ رہا فتویٰ بھی ہوں آپ کے تو اوپر ولد تلوار الزنا ہے. ہے. میں کہہ رہا ہوں تو ولد الزنا ہے، یہ تو باقی سب کو ولد الزنا مانتا ہے. کیا آپ سوال کا فاسق جواب ہیں، دو. یہودی ہیں، حرام، میں کیا پوچھ رہا ہوں مطلب بھائی؟ حرامی ہے؟ بھائی میں عبد تمہیں الرحمان تمہارے مصری نے امام کا، حرامی کا لفظ تمہیں استعمال کیا بھائی تھا. ہم لوگ تو روز اپنے امام کی باتیں کر رہے ہیں، تمہیں اتنی ہمت نہیں کہ آن کر لو. ٹیچر لوگ ہو تم لوگ، اتنی ہمت نہیں ہے. آپ امام اتنے مانتے ہیں عبد ٹیچر ہو الرحمان کہ مصری اپنے کو بھائی؟ امام کی بات ماننے کی ہمت نہیں. میں کہتا ہوں آپ امام مانتے ہیں عبد الرحمان بھائی مصری یہاں کو تو اور بولو جمبا تو صاحب خود کو، ولد محمد علی الزنا ہے، لاہوری صاحب کو؟ یہاں بول تیرے امام کے عقیدے کے مطابق باقی سارے ولد الزنا ہے. ہمت کر. ہاں تو عبد الرحمان مصری کے اپنا فتوے کے او مطابق بھائی آپ ہمت حرامی ہیں. کرو، بھائی ہمت کر یار، اتنا پٹیچر نہیں ہونا چاہیے انسان کو. تھوڑا تو مرد نہیں نہیں، مومن میں ہو. فتویٰ سنا رہا ہوں، یہ حوالہ دے دوں گا be آپ a کو. man, be a man, don't be a woman. Man میں up to میں yourself. جو چیز آپ میں بلیو کرتے ہو اس میں میں مین اپ مرد ہی ہونا بن بھائی. رہا ہوں، او میں بھائی بالکل مرد نہیں مردوں بن کی رہے نا، طرح بات ہجڑے کر رہا بن رہے ہوں. ہو. کیوں؟ بلال بھائی کیونکہ تم ذرا اپنے چھوڑ امام دیں کی مجھے. کیا ایکسپٹ نہیں عبد کر رہے. الرحمان مصری کے حوالے کے مطابق اور فتوے کے عبد مطابق آپ الرحمان مصری کو حرامی ہیں؟ چھوڑ دو بھائی. تم بولو نہیں، وہ تمہارا قادیانی. امام. نہیں نہیں بھائی، محمد علی میں جو پوچھ لاہوری رہا ہوں کون ہے؟ یا کیا یہ تم مرزا صاحب کو نہیں بلدنا ہو مانتے؟ یا تم باقی سب کو بلدنا مانتے ہو. میں کہہ رہا ہوں نا، ڈسمس کیا کر لو. جمبا صاحب کے مطابق آپ اپنے آپ کو یہودی مانتے نہیں ہیں، نہیں فاسق نہیں مانتے ہیں، تم جو کافر کہہ رہے ہو مانتے ہیں؟ تم بکواس کر رہے ہو نا. نہیں، تمہارے بکواس علماء تو آپ کا کر رہے ہیں نا فتویٰ بھائی، تمہارے کب گلے سے میں اٹک گیا جھوٹ ہے. بول رہے ہیں. نہیں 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 نہیں، تمہارے علماء کا فتویٰ تمہارے گلے میں اٹک گیا ہے. اب نہ تم ہل آپ کے سکتے ہو علماء کا نہ تم فتویٰ اسے بھی اگل آپ کے سکتے ہو. گلے میں لٹک گیا ہے. بشیر الدین میں تو محمود اپنے صاحب نے علماء کہا کے تھا کہ فتوے سوروں کی طرح سینے حملہ سے کرتے لگاتا ہیں. ہوں. میں اپنے علماء کے فتوے کو سینے سے لگاتا ہوں، دن رات ان کو باتوں کو پڑھتے ہیں ہم لوگ. اچھا تم چلے ٹھیک ٹینشن ہے، نہ لے. آپ کے نزدیک میں مسلمان ہوں راشد بھائی؟ میں بلال صاحب آپ بیچ میں نہ آئے، ذرا اپنے برانڈیڈ بھائی کو لے گیا ہے، میں مجھے تو پتہ نہیں، نہیں میں کون کون پوچھ رہا رہا ہوں ہے. کہ آپ کے نزدیک میں مسلمان ہوں کیا وہ ہوں؟ بھائی آپ برانڈیڈ ہو. آپ نے بولا تھا میں نا آپ کا مسلمان بھائی ہوں آیا. نا، نہیں نہیں، آپ برانڈیڈ ہو. جی جی میں جی جی، مسلمان جس ہوں سے یا میں بات نہیں کر ہوں رہا یہ ہوں نا وہ بتائیں. جواب دے گا. بلال صاحب ذرا میوٹ کر لیں پلیز پلیز. ہاں جی جی، برانڈیڈ صاحب آؤ ذرا، اپنی برانڈ ہو ذرا. ایسا نہ کریں، احمد زیادتی رضا نہ خان کریں، بریلوی کی زیادتی نہ برانڈ. کریں سر. اچھا یار بلال بھائی ایک زیادتی منٹ آپ جا کر رہے رہے ہیں، ہیں. بلال صاحب ایک منٹ. دیکھ لیں اچھا کہ میں آپ کے فلنڈر پاس صاحب، آیا ہوں، آپ یہ فلنڈر میرے ساتھ صاحب سلوک آپ کر کہہ رہے رہے ہیں. تھے کہ
حضرت مسیح موعود کو آپ کہہ رہے ہیں جھوٹے ہیں، تو جو سائی ہیں، کرسچن ہیں، مسیحی ہیں، وہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی جھوٹا نعوذ باللہ کہتے ہیں، تو ہم یہ بات مان سکتے ہیں؟ وہ تو ہم تو کہتے ہیں سچے ہیں۔ دلیل کیا ہے؟
ہاں بھائی دلیل ہے میں نا، نے جو یہ سوال جھوٹا کہہ رہا ہے، دلیل اس کے پاس کیا ہے خبیث کے بچے کے پاس؟ وہی نا، اپنے امام کی بات گلے سے نہیں ہاں اترتی میں اور دلیل دے ہمارے دیتا امام ہوں، کی باتیں کا ڈھول بجانے میں ہیں لوگوں دلیل نے. دے دیتا ہوں بھائی، نہیں میں بھائی مجھ سے ایک دے سیکنڈ دلیل نا، آپ. دلیل بعد میں دینا، مرزا صاحب پہلے نے میرے سوال کہا کا ہے جواب کہ دے. قرآن نے میرا مرزا نام صاحب اگر کو ابن چھوڑ دینا مریم نہیں بھائی، رکھا تو میں مجھے جھوٹا ہوں. پتا ہے. تو آپ میرے یا تو بھائی مجھے قرآن سے پتا ابن مریم دکھائیں مرزا صاحب کے حوالے سے، یا انہیں جھوٹا مان لیں. دیکھو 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 یہی نا، دیکھیں اب دیکھو جی، اپنے امام کی بات منہ سے نہیں نکالنے کی ہمت، لیکن حضرت مسیح موعود میرا تک امام ایک رسول اللہ سیکنڈ صلی نا، اللہ علیہ سن بھی وسلم لیا ہے. کرو نا، سن بھی لیا کرو نا، سن بھی بھائی لیا احمد کرو، رضا بریلوی سن نبی بھی لیا نہیں ہے کرو. نا. نہیں بھائی ایک سیکنڈ ایک سیکنڈ ایک ہاں، سیکنڈ ایک سیکنڈ جس ایک طرح سیکنڈ محمد علی لاہوری صاحب ہے، ایک جمعہ سیکنڈ صاحب ہے، یار، ایک تو نا یا بشیر الدین بندہ جو محمود سن صاحب، اس لیتا ہے طرح نا، نہیں ہے. بندہ جو سن لیتا ہے. بلال صاحب دیکھیں آپ کو بلال عزت صاحب دیا. میری گل سنو. احمد بھائی پلیز ایک بلال سیکنڈ، نہیں بھائی نہیں احمد بھائی آپ نہیں جو نہیں بات احمد کر بھائی رہے ہیں حضرت مسیح پلیز، موعود احمد بھائی ایک سیکنڈ، اس ان کا لوگوں سے یہ حوالہ نہیں بات لگائیں کرنی ذرا. ہے ہم نے. نہیں ان سے یہ ہاں بات میں نہیں ایک بتاؤں کرنی گا ہے نہیں، ہم ان نے. کو حوالہ کہیں پہلے نماز جو میں. الزام لگاتے ہیں اس کا احمد حوالہ لگائیں بھائی ادھر. میں ہم نے کہتا یہ ہوں بات بریلوی نہیں حوالہ ہوتے کرنی ہیں، لگائیں ہے. پلیز ذرا، حوالہ حوالہ میں دے دوں لگائیں. گا آپ کو، یار ان سے حوالہ عدالت میں بھائی دے یہ دوں بات گا. ہو چکی ہے. احمد بھائی پلیز یار اس کو رہنے دیں. حوالہ میں دے دوں اس گا، بے بلال فکر ہو صاحب، جائیں آپ. بلال یا صاحب اس کو ایک نا سیکنڈ میوٹ یار، کریں، آپ بلال ایک کو میوٹ سیکنڈ. کریں کیونکہ بلال کافی دیر سے میرے کو آپ بیٹھے یار نے ہیں. یہ انٹرپٹ نہیں کرنا زیادتی ہے یار. بھائی، آپ مجھے میوٹ کر رہے یو ہیں، ناٹ گونا یہ انٹرپٹ می. بات ہے. میں امن ہیو آپ ٹو بیچ میں موو نہیں یو. بولیں گے اب، ورنہ آپ کو پھر میں مجھے نیچے ریموو اتار کرنا دوں گا. پڑے گا بات یا مجھ آپ سے کو. ہو رہی ہے نا، مجھ سے کی تھی، اب وہ تیسرے بندے پہ کیوں جا رہے ہیں. اچھا ابو بکر دی پوچھن نو تے اگ لگی پئی ہے نا، ہن بار بار کال پا کے پتر بیٹھا رہا ایتھے بچیا. بیٹھے رہے. ہاں جی. ہاں تو تو بلال جڑا صاحب رسول مجھے اللہ صلی انٹرپٹ نہیں اللہ کرنا آپ علیہ نے. وسلم دی ذات دے اوتے سر کفر لایا انٹرپٹ. نا، بلال جڑا تو صاحب میں نے آپ سے پہلے بات کفر کی دا تھی. فتوا لایا ہے میں نے برانڈڈ تے بندے تیار کر کے تے حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو گالاں کڈانا ہے قذابہ دجل کر رہے تھے عدیل آگے، بھائی مرزائی نکالتے ہیں گالیاں، یقین مانے میں دجل سنا دوں کرنا گا ہی آپ تھے کو. آگے، دجل کرنا ہے۔ عدیل بھائی مرزائی گالیاں نکالتے ہیں، میں آپ کو سنا دوں گا، میں جھوٹ نہیں بول رہا. جی میں نے آپ کو عزت دی، ہم بھائیوں نے آپ کو عزت دی. آپ کو بولا کافی یار دیر آپ سے بیچ اس میں کو منع انٹرپٹ نہ کر رہے کریں. تھے. بڑی ابو دفعہ منع بکر کیا میوٹ تیری کریں. پوچھل نو اگ لگی ہوئی ہے، ہاں پوچھل تیری نو تو اگ اب لگی ہے۔ ان کے تو دلوں میں ان کے دلوں میں آگ لگی ہوئی ہے، یہ اپنی آگ میں خود جل جائیں گے، مر جائیں گے. جی یہ برانڈڈ برانڈڈ صاحب. صاحب سے بات کرنے دے ذرا، اچھا رحمت دے. لانتی نا، ایڈا وڈا لانتی ہے نا یہ ابو بکر جڑا ہے، بندے مجھے تیار پتا ہے کر کے بالکل. تے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نو گالاں کڈواندا ہے، ایڈا وڈا لانتی لانتی لوگ. جی برانڈڈ صاحب دجال دکھائیں دا ذرا بچہ احمد رضا خان بریلوی دجل صاحب کی کر رہا برانڈ. ہے بغیرت۔ آئیں اچھا ذرا آپ مجھے کے لیے بتائیں. احمد You رضا can خان own آپ کے it. لیے حجت ہے؟ میں آپ کے لیے حجت ہے کہ نہیں ہے؟ نہیں میرے لیے تو نہیں، آپ کے لیے ہے؟ تمہارے لیے حجت نہیں ہے، ٹھیک ہے. تو نو اس نو. نے بھائی جو بولتا ہے، جو وہ کہتا ہے کہ جو اس کو حجت نہیں مانتا، جو اس کی بات نہیں مانتا، وہ ولد و زنا ہے. تو میرے بھائی پھر آپ بولیں وہ ولد و زنا ہے یہاں پہ. اچھا آپ کے لیے وہ حجت ہے کہ آپ اس کا وہ لے کے آئیں میں فتویٰ؟ آپ کی بات کر رہا ہوں نہیں، بھائی، ایک بندہ آپ آپ کو اپنی کہہ رہا ہے بات ولد و زنا، کریں، آپ اس آپ کو اپنی نہیں نہیں بات کریں. نہیں. میں تو نہیں وہ بولتا ہوں آپ کہ کے لیے جو بندہ حجت ہے، میں دیکھا نا، ایک وہ سیکنڈ آپ کے لیے میں حجت بتاتا ہوں، ہے. میں بتاتا ہوں، سننا. آپ وہ کان کھول کے آپ کے سنو، لیے حجت. وہ آپ بند 20 کرو، منٹ بات کان بہتر کھول تو کے کریں میں سنو گے. نا. ہے ہی نہیں، ہم تو آپ بہتر 20 فرقوں میں منٹ نہیں بولے ہیں. ہیں، ابھی مجھے میرے بولنے بات بہتر دیں. سنو نا، فرقوں والا صبر نہیں کہہ رکھنا، رہا. نہیں صبر 20 رکھو. منٹ آپ برانڈڈ صاحب وہ بولیں، ابھی مجھے سننے بولنے کا بھی دیں. مادہ پیدا کرو نا. نہیں نہیں بتاتے ہیں نا، صبر کرو نا. تم نے بولا بھائی او کہ 20 ایک منٹ سیکنڈ بولے نا، اور ابھی صبر. بولنے دو. 20 منٹ بھائی بولے میں ہو، نے آپ سے ابھی سوال کا بولنے دو. جواب، آپ کے بیچ میں آپ کے جنریٹر ساتھی آگے تھے، صاحب، اور آپ کے جنریٹر بات ساتھی سنو. آگے تھے. او بھائی ہم ایسا جنریٹر الیکٹرک بات شاک سنو. لگائیں گے. جنریٹر اور نہیں ہے بھائی، ہم پورے پورے. ہاں جی، ہم پورے جنریٹر پورے بات سنو. کھمبے ہیں بھائی، ٹینشن نہ جنریٹر ہو. صاحب اچھا سر جی میں کہہ رہا ہوں کہ بولو کہ یا تو تم اس کو غلط بولو یا صحیح بولو، منافقت میں چھوڑ اس دو. کو ٹھیک ہے بات سنیں ابھی، ٹھیک ہے. اچھا آپ کے لیے وہ حجت راشد ہے؟ صاحب یہ آپ کو جنریٹر کہتا ہے، یہ خود گٹیا ہے، گٹیا کی بات سنیں۔ جی جی آپ او اپنی میں یہ جنریٹر جھوٹے نہیں، ہم نبی کی پورے پورے زبان پہ کھمبے ہیں آئیں گے. بھائی، جو ایسا اس نے ایسا گالیاں کمنٹ دیں گے، کی یہ ہیں یاد اسی رکھیں. زبان پہ آپ آئیں گے. جو آپ کی جھوٹی بھائی میں نے نبی جو نے بولا گالیاں ہے، نکالی ہیں میرے وہی سوال نہیں گالیاں آپ سنائی دیا، نکالیں گے. میرا سوال نہیں سنائی دیا. نہیں آپ کے لیے وہ حجت ہے. میں تم سے پوچھ رہا ہوں نا. ایک میں بندہ آپ تمہیں سے ولد پوچھ رہا ہوں، الجناب آپ کہتا فتویٰ ہے، لے کم کے سے کم آئے ہیں. غیرت کھا، کم سے کم آپ غیرت فتویٰ کھا، لے اور کے اس آئے بندے کو ہیں. غلط کہنے کی مت کر. آپ اس سے فتویٰ اتنی لے کے غیرت آئے تو ہیں، کھا وہ دے. آپ کے لیے حجت ہے. وہ میں کہہ آپ رہا فتویٰ ہوں لے کے کم آپ سے کے لیے کم حجت ہے. غیرت کھا. ایک بندہ تجھے ولد الزنا کہہ رہا ہے، تیرے میں اتنی ہمت نہیں تو اسے کچھ کہہ سکے.
نہیں तुम आपकी वाले हो, गैरत जो है तुम ईमान ये सिखाओगे। गैरत लानत है ऐसी गैरत जो सोच है पे मेरे जो एक इंसान गैरत को जो कुछ कह नहीं सकता, तुम्हें बल्दू ज़ना कह नहीं रहा है। इतनी नहीं खुद तुम्हारी, गैर इतनी गैरत है तुम्हारी, बात इतने खत्म बेगैरत हो होगी गए हो। नहीं भाई, बात मैं तो खत्म ज्यादा बात खत्म बेगैरत हो चुकी अच्छा हो। गैरत की बात आ गई ना तो गैरत आपके की नबी बात कैसे भाई, तुम्हें बल्दू ज़ना कह रहा है, बात इतने करने बेगैरत हो गए दोगे हो। नहीं या भाई, बकवास नहीं करनी। मैंने अच्छा जो बात पूछी उसका जवाब दो, आपकी सवाल या का मैं उसको जवाब एक्सेप्ट देता करो हूँ या रिजेक्ट करो। मैं आपकी सवाल का एक्सेप्ट या जवाब देता रिजेक्ट। हूँ इससे ओके, आपकी अच्छा
بات غیرت کی آ گئی تو آپ کا نبی غیرت کا لیتا او کہا بھائی جاتا. دیکھو نا، پھر وہی بات یار، ایکسپٹیڈ اور ریجیکٹڈ ایک کر یہ لو کام. میں آپ کے یا تو سوال بولو کا وہ جواب غلط دے ہے، رہا ہوں. یا میں بولو بھائی آپ کہ تم کے بلدوز نہ ہو. سوال کا ایک کر جواب لے دے کہ رہا میرے ہوں. بھائی تمہارے علماء ایسی تلوار لٹکا کے چلے گئے ہیں کہ تم مرتے دم تک تم ریڈیاں رگڑ رگڑتے مر جاؤ گے، لیکن اس سے باہر نہیں نکلو گے. میرے علماء تلوار آپ کے لیے لٹکتی رہے گی حجت بھائی. ہے. میرے علماء آپ کے لیے او حجت ہے. میرے بھائی تو ہماری حجت چھوڑ نہیں دو، آج مجھے اپنا تمہاری بھائی حجت میں نے نہ سامنے رکھی کہنا، ہے نا میرے غلیظ بھائی. غلیظ لوگ جو میں ہے نا بھائی نہیں کہہ رہا ہوں، میں بھائی کہہ رہا ہوں. میں تمہاری آنا اوقات کہیں. نہیں میرا بھائی بننے کی بھائی. کٹر کی کیڑوں کو میں بھائی نہیں بناتا ہوں. میں یہی تمہیں جو زبان بات آپ کہہ کی رہا ہوں مرزا سمجھ سنائی صاحب نے نہیں دی. استعمال کی ہے. یہی زبان آپ کی ہاں، مرزا صاحب کی ہے. وہ یہی پتہ ہے زبان تمہارے آپ کی جیسے مرزا گٹر کے صاحب کی کیڑے ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بولتے تھے، انہوں نے استعمال کر لی ہوگی. کوئی فرق نہیں یہی پڑتا. زبان آپ کی ہے. جیسے دیکھیں جو یہ ہوتے ہیں خنزیر سے بھائی، زیادہ جو پلید گٹر کے لوگ، ہاں یہ آپ ہاں کی بھائی نبی کی بول یا زبان ہے. تو ولد یہ آپ زنا کی نبی ہے کی کہ زبان نہیں. ہے. یہ آپ کی نبی کی بھائی زبان بتاؤ، ہے. یہ آپ کی نبی بتاؤ مگر ولد خنزیر زنا سے ہے زیادہ پلید لوگ. تو ہے نا. اے ہم نے مردار دیکھا آ گیا نا، آ گیا نا. کی دیکھو جی، مسلمان میں اتنی ہمت نہیں ہوئی کہ اپنے امام کی بات کو ایکسپٹ کرے یا ریجیکٹ کر سکے، لیکن اپنی اوقات اس نے دکھا دی کہ بھائی ہمارے کابرین پہ بوکرے پہ چلا آیا. اس کو پتا ہے کہ اتنی اوقات نہیں ہے یار، تمہیں ڈوب کے مر جاؤ چلو بھر پانی میں، کہ تمہیں اتنی ہمت نہیں ہے کہ تم اپنے امام کی بات کو ایکسپٹ کرو یا ریجیکٹ کرو. ہم لوگ تو یا برانڈ لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ بھائی آؤ کوئی ہے مرد مومن. تم لوگ میں اتنی اوقات نہیں اپنے امام کو اون کر سکو، اور تم مسیح موت پہ بولتے ہو. تو گٹر کے کیڑے ہو تم لوگ بھائی. غور کرو اپنی زندگی پہ، کسی میں ہمت نہیں ہے. کم سے کم اپنے امام کو اون کر لو یار. وہ تمہیں بلد زنا بول رہا ہے، زنا کہہ رہا ہوں کہ اولاد بول رہا ہے، تمہیں اتنی ہمت نہیں اس کو غلط کہہ دو، اور تم مرد مومن بنتے وہ پھرتے ہو. خود کو بھی اور جب کتا مسیح کہہ موت رہا کی ہے بات اور کرو گے، کہتا ہے مجھے ماننے والے بھی کتے ہیں. ہاں جی، اس کے بیٹے بھی 2 کتے ہیں. اپنے تو بچوں یہی حال ہے. اپنے بچوں کو بھی کتا کہتا ہے. ہاں جی. اچھا وہ بھی تو کتے نے. تو بھاپیاں نو کہنا ہے وہ چنم دے سور نے اور دسو. صحیح گل ہے بالکل. تو تمہارے منہ کے اندر تو وہ کہتے ہیں نا، وہ تاڈے منہ سے تو بھابی دینا ہے کی کیا ساتھ ہے. ہم نے کوئی گالی نہیں نکالی، ہم نے وہی بولا جو اچھا تمہارے امام نے بولا بھائی. اے نیچے ہم ایک تو بس بھائی، وہی رپیٹ. اے نیچے ایک احمد صاحب آئے نے، انہاں نال گل کر لو ذرا. جی امین بھائی کو دے ذرا، امین بھائی ویٹ کرنے سے کر رہے ہیں. ہاں جی امین صاحب. ہاں جی امین صاحب. کس نے بات کرنی ہے آگے؟ یہ نیچے بھائی ایک بیٹھے ہیں احمد بھائی، کھولے اپنا. السلام علیکم. عامر احمد. امیر صاحب اپنا مائک کھولیں. جی وعلیکم السلام. ذرا آواز نکالے. آواز نکل رہی ہے بھائی. ہاں بہت کم آ رہی ہے نا. اور یہ احمدی آئی ڈی ہے، آپ اوپر ہنٹر سے بات کریں. ہنٹر بھی احمدی ہے. اچھا ہنٹر صاحب جی لیکن سلام دعا تو لینی ہے نا بھائی سے. بھائی آئے ہنٹر صاحب نے کچھ دے دو کہا ہے تو مجھے 1 منٹ دیں. ہنٹر صاحب آپ کر لیں بات. صاحب بھائی السلام علیکم. السلام علیکم. وہ چلا ہی گیا بندہ، اس کو نیچے اتارنا نہیں چاہیے تھا. وہ شروع میں جب بیش بھائی نے بات کی تھی نا، انہوں نے بہت اچھی بات کی تھی. شاید شرد بھائی سمجھے نہیں ہے. انہوں نے بولا تھا کہ ایک تحریر مرزا صاحب کی آپ لگا لیں کتاب سے، ایک تحریر ہم آپ کی کتابوں سے لگائیں گے. تو وہاں پہ چلنا نہیں دینا چاہیے تھا وہ مناظرہ. بعد میں پھر بعد وہ گول مول ادھر ادھر کو نکلتی گئی ہے، کیونکہ یہ تو بولتے ہیں ہمارا آپس میں اجماع ہے. کچھ بھی نہیں ہنٹر تو بھائی، اس وہاں کی پہ وہ اتنی تحریروں اوقات کی طرف نہیں نہیں ہے. آیا. اس کو سمجھ آ گئی تھی ساری کہ ہاں جی، بیش اس بھائی کی نے کہاں اتنی سے اوقات بات نہیں ہے کی ہے، بیش بھائی سے وہ اس لیے وہ ڈیبیٹ کر باتیں سکے. گھما رہا تھا. جی جی، اس کے بعد نہیں ہے. ہی ڈزنٹ ہیو دا ابیلٹی. وہ بیش بھائی نے ماشاءاللہ ان کے پاس بڑا علم ہے، وہ ویسے پولائٹ اینڈ کام رہتے ہیں. انہوں نے تو پوری تفسیر کبیر پڑھی ہوئی ہے ماشاءاللہ، ان کے پاس بڑا علم ہے. یہ کہاں ڈیبیٹ کرے گا ان سے؟ وہ تو ہمیں چچورا پن، وہ سوال کہہ رہا ہے کہ سوال میں پھنسا کے گیم روک دوں. وہ تو مجھے پہلے پتا ہے. تو یہ لوگ معذرت اگر میں نے کسی کو ٹوکا ہو، میری آواز اونچی ہو گئی ہو، لیکن ان لوگوں کا یہی علاج ہے. ان کو بس فتوے کے نیچے رکھنا چاہیے. انہوں نے اوپن چیلنج کیا ان کو، اور یہ ایکسیپٹ کر رہا ہے اصول مناظرہ کے اصولوں کے بغیر. شاید اس نے اصول مناظرہ کے اصول نہیں پڑھے ہوئے. جب آپ کسی سے مناظرہ یا ڈبیٹ کرتے ہو، آپ اپنا مسلک بتاتے ہو، آپ کس فرقے سے تعلق رکھتے ہو، پھر وہاں سے آپ کو حوالے دیے جاتے ہیں جو آپ کے بڑے ہوتے ہیں علماء، ان کی کتابوں سے. تو مناظرہ جب بھی کسی سے طے کریں، اس سے لازمی اس کا فرقہ لازمی پوچھیں، تاکہ جب ان کو حوالہ دیا جائے تو پھر ان کے اوپر وہ مسلم ہو وہ چیز مسلمات کے اندر. جیسے یہ بولتے ہیں کہ ہمارا
اجماع ہے آپس میں، تو پھر اجماع میں ان کے جو دوسرے مولویوں کی جو کتابیں ہیں وہ بھی اگر پیش کی جائے تو وہ بھی ان کے اوپر حجت ہونی چاہیے. اور وہ بڑے پیار سے کہتا ہے کسی مولوی کی میرے اوپر بات حجت نہیں ہے، پھر وہ فرقہ چھوڑ دے، پھر بولے کہ جناب وہ جو بریلوی فرقہ وہ نہیں صحیح. جی جی بالکل انٹر بھائی، میں یہی بات ان سے کہہ رہا تھا اس بندے سے کہ بھائی ایکسپٹ اینڈ ریجیکٹ اٹ، مطلب اس کو مانو یا چھوڑ دو. یہ نہیں کہ بھائی تم اگنور کر دو گے اور ہم پہ آگے تم باتیں کرتے ہو جی اعظم مسیح موعود نے یہ کہہ دیا وہ کہہ دیا. تو کم سے کم اپنے کو مان لو، نہیں تو ریجیکٹ کر دو بھائی. ہم نے فورس نہیں کیا، لیکن اتنے ڈربوک ہیں، اتنے ان لوگوں کے فٹیچر دل ہیں، اتنا خالی جو ہوتا ہے نا کرج جو ہے اس کے نام و نشان نہیں ہے کہ اپنے ریلیجن کو بھی آن کر سکیں. وہ تو اتنا ڈس اپوائنٹڈ. ہے نا ان کے جو بڑے بابے ہیں جو بڑے بزرگ ہیں وہ اپنی کتابوں میں کیا کچھ لکھ کے چلے گئے ہیں، ان کو یہ قیامت تک ثابت نہیں کر سکتے، اس لیے چھپاتے ہیں اپنے عقائد. اگر عقائد ان کے اتنے ہی بوڑھے ہیں تو پھر اپنا عقیدہ چھوڑ دیں، بولنے کہ ہاں یہ نہیں فرقہ صحیح. جی جی ایک بالکل انٹر آج بھائی، صبح میرے خیال میں ایک مناسبت. بندے سے میری بات جی جی تو وہ فرقوں والی بات پہ ان سے نے حوالہ مانگا کہ ہم فرقے نہیں، وہ اس نے کیا بات وہاں پہ کی، وہ کہتا ہم ایک مسلک ہیں. تو میں نے اس سے مسلک کی تعریف پوچھی، مسلک بھی کوئی نہیں، پھر اس کو میں نے حوالہ لگایا وہ 1974 والا. تو وہ ادھر سے میں ادھر جو 72 فرقے ہیں وہ مسلمانوں کے دنیا پاکستان میں سب سے بڑا اجماع امت اس کے اوپر لکھا ہوا تھا. تو نیچے لکھا ہوا تھا جو 72 فرقے بتائے جاتے ہیں وہ مسلمانوں کے بتائے جاتے ہیں، اور ایک فرقے کو چھوڑ کر باقی 72 فرقے بھی آپس میں متفق ہیں اور ان کا آپس میں اجماع ہے. تو وہاں پہ اس کو حوالہ دیا وہ والا، تو وہاں پہ کہتا ہے یہ ہم ان کو مانتے ہی نہیں ہیں، یہ فرقوں والوں کو، یہ فرقے میں کہتا یہ اخبار ہی غلط ہے. وہ نوائے وقت کا حوالہ اس کو میں نے دیا صبح. یہ تو حال ہے ان کا. جی جی بس ڈس اپوائنٹڈ ہے، کھوکھلے ہو گئے اندر سے. کیونکہ اس کا بھی ذکر ملتا ہے کہ جب وقت آئے گا جب عوام اپنے جو ہے نا وہ فرقے چھوڑنا شروع ہو جائیں گے، پھر وہ جماعت ڈھونڈیں گے جو سچی جماعت ہوگی. اب یہ فرقے چھوڑنا شروع ہو گئے ہیں، اپنے فرقے اپنے قائد چھپاتے ہیں، کہتے ہیں ہم مسلمان ہیں. اب فرقوں کو مانتے ہی نہیں ہیں کچھ لوگ، وہ ایسا کر کے فرقے چھوڑ رہے ہیں. جیسے وہ محمد علی مرزا ہے، اس نے بھی پہلے بریلوی تھا، اس نے اپنا فرقہ چھوڑ دیا، اپنی ایک جماعت بنا کے بیٹھا ہوا ہے. وہ تو دجال کذاب ہے، وہ مطلب اتنا وہ جھوٹ کذاب انسان ہے جس کا کذاب نہیں. ہاں بہت بڑا جھوٹا، وہ بھی فراڈ ہے. اس نے خلفا پہ وہ یہ جو بھی حوالے ہیں نا بھونکتا ہے. ساری ہماری کتابوں سے اس نے حوالے، ہم نے تو کافی دیر سے ثابت کیا، وہاں سے حوالے نکال کے ان کا وہ بے عزت کرتا اپنے دوسرے جو فرقے ہیں ان کے. ہاں جی وہ خود بھی ہے نا، وہ اصل میں شیعت، وہ اہل تشیع فرقے کو اپنی طرف سے پروموٹ کر رہا ہے نا. وہ شیعہ ہے اندر سے 100%، کیونکہ وہ خلفا پہ حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ پہ بھونکنے والے صرف شیعہ ہی ہیں، اور کون ہے؟ کوئی اور بندہ خلفا کے بارے میں غلط بات نہیں کرتا، صرف اہل تشیع کرتے ہیں. تو وہ بھی 100% اہل تشیع ہے، بس دیوبند بریلویوں والے کپڑے پہنے ہوئے اس نے اوپر، بس اتنی سی بات ہے. وہ 100% شیعہ ہے. مودودی کا میرے خیال سے ماننے والا ہے وہ، جو خود شیعہ تھا سنی کے کپڑوں میں. اس کا کوئی نہیں. اور سنیوں کو بھی سمجھ نہیں آتی کہ اہل تشیع ان کے اندر اتنی غلط باتیں ایڈ کر دیتے ہیں، پھر بھی ان کے ساتھ چپڑے ہوئے ہیں. عدیل بھائی لگتا ہے ختم نبوت پہ سب اکٹھے ہو جاتے ہیں. ویسے آپس میں ان کے اختلاف ہے. آج میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا، پاکستان میں ایک خاتون تھی ینگ جنریشن، اس نے ہیومینٹی کی بات کی، وہاں پہ اس نے ہمارے
बारे में बोला कि वो अहमदी, उसने अहमदी बोला तो उसको ले गए पुलिस स्टेशन में, उसको तो इन्होंने मार देना था। वो उसने बड़ी मुश्किल से काफिर कहा कि जान अपनी छुड़वाइया वहां से। वो बेचारी अहमदी कह बैठी पाकिस्तान में। जी जी, ये इसी तरह वो कहती होता है है कि इन लोग हम बच्चे। वो जब बात हो रही थी इंसानियत की, अच्छा। तो वहां पे उसने बोला अहमदियों के हक में, उसने थोड़ी सी आवाज अच्छा उठाई राज है। साहब अमीन साहब चले गए ना। जी हाँ, वो एकदम चले गए, शायद कुछ काम अच्छा आया। यार पोस्टर बनवाना है ना कोलो ना ओरा ਇਹ ਅਬੂ ਬਕਰ ਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਬੰਦੇ ਤਿਆਰ ਕਰਕੇ ਨਾ ਤੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਕਢਵਾਉਂਦਾ ਹੈ। अच्छा अच्छा, ਹਾਂ ਤੇ ਪੋਸਟ छोड़े इसका पोस्टर क्या, इसका किस दिन बैठ गए ना, मैं कहता हूँ दिल भाई इनका पोस्टमार्टम करते हैं सबका, एक एक को लेके ना इंडिविजुअली ऐसा पोस्टमार्टम करते हैं इन लोगों का कि ये याद रखें। ਬਗੈਰਤ ਦਾ ਬੱਚਾ ਰਸੂਲullah सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਕਢਵਾਉਂਦਾ ਬਗੈਰਤ ਇਨਸਾਨ ਨਾ ਹੋਏ इसका छोड़, ਕੁੱਤੇ ਦਾ और ਬੱਚਾ। आके कह रहे हैं कि अहमदी करवा रहे हैं कुछ, ਹਾਂ इतना बड़ा झूठ, बेस झूठ, खुद करवा के अहमदियों की आइडिया लगवा के और फिर कहते हैं देखो जी अहमदी ऐसा कर रहे हैं। इनको लगता है कि इससे इन लोगों को कोई बेनिफिट हो जाएगा, लोग दूर हो जाएंगे। सच जो है वो नहीं छुपता भाई, झूठ के कोई पैर वैर नहीं होते, वो कहीं नहीं चलेगा, वो मर जाएगा। ਲਾਂਤੀਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤੇ ਰਸੂਲullah सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਨਬੀ ਕਰੀਮ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਆ। बिल्कुल, ਲਾਂਤੀ ਨਾ ਹੋਏ ਤੇ तो फिर झूठ। उस दिन एक और आया था, वो कहता है जी मीर सलीम साहब ने जी अल्लाह माफ करे, वो हजरत आयशा को रजी अल्लाह अन्हा को गालियां निकाल रहे थे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कह रहे थे। तो मैंने बोला दिखाओ जी वीडियो, तो कहता मैं प्ले करता हूँ। मैं तुम प्ले ना करो, तुम हमें भेजो। इंतखाब भाई थे मेरे हाथ में, मैं वो उन्होंने नंबर दिया, कहते मुझे भेजो, मैं खुद प्ले करूंगा। इन लोगों ने पता क्या किया हुआ है ਰਾਸ਼ਦ ਸਾਹਿਬ दी भाई, ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਇਸ ਪਤਾ ਕਿਉਂ ਇੰਜ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ YouTube ਤੋਂ ਪੈਸੇ ਮਿਲਦੇ ਨੇ, जी ਇਹ जी जी ਪੈਸੇ जी। ਉਹਦੇ ਕਰਦੇ ਨੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ।